بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ حاضر ہوں آپ کے ساتھ صوبہ سندھ کے موسم کی تازہ ترین اپڈیٹ کے ساتھ۔ شدید گرمی کے بعد صوبہ سندھ میں بارش کے امکان، اس ویڈیو میں بڑی تفصیلی رپورٹ موجود ہے۔ موسم کی تازہ ترین اپڈیٹ کے لیے سندھ ویدر لائف یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر لیں۔ تازہ ترین موسمی اپڈیٹ کے مطابق پچھلے 5 سے 6 روز کے دوران صوبہ سندھ کے بیشتر علاقوں میں شدید گرمی۔ اب شدید گرمی کے بعد صوبہ سندھ میں لوکل ڈیولپمنٹ سے بارش کے امکان۔ آج سے 16 مئی کے دوران صوبہ سندھ کے بیشتر علاقوں میں روزانہ کے بنیاد پر وقتاً فوقتاً کہیں ہلکی تیز بارش، ژالہ باری، جبکہ چند مقامات پر شدید گرج چمک کے بادل تشکیل پائیں گے تو کچھ علاقوں میں طوفانی بارش متوقع۔ تفصیلات کے مطابق آج سے 16 مئی کے دوران حیدرآباد، جامشورو، میرپور خاص، تھانہ بلہ خان، نوری آباد، سانگڑ، چپرو، بدین، کولارچی، ڈگری، سکھر، خیرپور، شکارپور، لاڑکانہ، میرپور، ماتھولو، چمبر، ٹنڈو محمد خان اور اس سے آس پاس کے علاقوں میں بارش کے امکان۔ بالخصوص کیتھر رینج اور غزدار کے پہاڑی علاقوں میں بادل تشکیل پائیں گے جو کہ صوبہ سندھ میں تیز آندھی، بارش اور ژالہ باری کے سبب بنیں گے۔ بادل بننے کا عمل دوپہر سے شروع ہوگا، تاہم یہ ڈیپینڈ کرے گا یہ بادل جن علاقوں میں بنیں گے وہ کتنی شدت کے ہوں گے۔ جتنی زیادہ شدت کے بادل بنیں گے اتنی ہی بارش کے امکانات زیادہ رہیں گے، لہٰذا یہ بارش جتنی تیزی کے ساتھ تھنڈر اسٹارم بنیں گے اسی تیزی کے ساتھ یہ کمزور بھی پڑیں گے۔